बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए पुरानी हवेली की बदरूह का 5वां हिस्सा लेके आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे कर लें, ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का जो ये सिलसिला है बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। मुझे तशवीश सी लग गई। वाकई अगर ऐसा हो गया और सोते में किसी ने मेरे बाजू पर से तावीज़ उतार लिया या मेरी उंगली से अंगूठी उतार ली तो मैं क्या करूँगा। रोहनी का तो ये बदरूहें कुछ बिगाड़ नहीं सकती, क्योंकि वो इनकी मनहूस दुनिया से निकल आई है, बल्कि बदरूहें तो इसके करीब भी नहीं आएंगी। लेकिन मैं रूह नहीं हूँ, मैं तो एक आम कमज़ोर सा इंसान हूँ, गुनाहगार बंदा। मुझे तो ये बदरूहें एक सेकंड में अपने कब्ज़े में कर लेंगी। लेकिन मैंने अल्लाह के ख्याल और उस पर ईमान की ताकत से अपने दिल को मजबूत किया और रोहनी से कहा, सुल्ताना, मुझे अपने खुदा पर भरोसा है, मेरा अपने खुदा पर ईमान है। बदी की शैतानी ताकतें मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकती। इसके बावजूद मैं तुम्हारी हिदायत पर अमल करूंगा। हम 3 दिन तक जंगल में शिकार खेलते रहे। इस दौरान रोहनी मेरे साथ रहकर मेरी हिफाजत करती रही। फिर हम वापस मुंबई आ गए। मुंबई आने के बाद रोहनी ने मुझे कहा, नौशेरवां, तुम्हें अकेला छोड़कर जाने को दिल तो नहीं चाहता, लेकिन मेरा जाना बहुत ज़रूरी है। हमारे दुश्मन पुजारी रघु और नतालिया का आसेब हमारे खिलाफ ज़रूर कोई ख़तरनाक मंसूबाबंदी कर रहे होंगे। हमें उनसे बेखबर नहीं रहना चाहिए। मैंने पूछा, ठीक है, मगर तुम कहाँ जाओगी? वो कहने लगी, ये मैं तुम्हें नहीं बता सकती, लेकिन इतना ज़रूर तुम यकीन रखो कि मुझे कुछ नहीं होगा और मैं अपने और तुम्हारे दुश्मनों को हमेशा के लिए ख़त्म करके ही आऊँगी। इसने कहा, इससे महफूज जगह मेरे ख्याल में तुम्हारे लिए और कोई नहीं। तुम बिल्कुल फ़िक्र न करना, मैं दरमियान में आकर तुमसे मिलती रहूँगी और तुम्हारी खैरियत भी मालूम करती रहूँगी। मैं इसे कभी अपने से जुदा नहीं करूँगा। तुम बेफिक्र रहो। मैंने तावीज़ के बारे में कहा था। मुझे मुंबई में दोस्त के पास रहते हुए मज़ीद 1 हफ़्ता गुज़र चुका था। मुंबई में बहुत सी तारीख़ी मकामात हैं जो तुमने अभी तक नहीं देखे। इनमें से एलोरा के कदीम गार भी हैं। मैंने कहा, हाँ यार, मैं यहाँ पहले कभी नहीं गया। जमशेद ने कहा, इन गारों की तारीख़ ये है, महात्मा गौतम बुद्ध का बुद्ध मत तेज़ी से फैल रहा था, तो यहाँ हिंदू धर्म के बरहमनों बड़ी तशवीश हुई कि अगर बुद्ध मत इतनी तेज़ी से फैलता चला गया तो हिंदू मत ख़त्म होकर रह जाएगा। मगर ये बरहमन कुछ नहीं कर सकते थे, क्योंकि हिंदुस्तान में राजा अशोक की हुकूमत थी जो बुद्ध मत का मानने वाला था, और जिसकी वजह से बुद्ध मत को बड़ा फ़रोग़ मिल रहा था। लेकिन बादशाह और राजा हमेशा हुकूमत नहीं करते रहते, एक ना एक दिन वो मर जाते हैं। चुनांचे राजा अशोक भी इंतकाल कर गया। इसके मरने के बाद इसके सेनापति ने तख्त पर कब्जा कर लिया और बुद्ध मत की जगह हिंदू मत को सरकारी मजहब बना लिया गया। इसके साथ ही बरहमन भी आराम से बरहम को एक बार फिर अरूज हासिल होना शुरू हो गया। क्या तुम वहाँ जाना चाहोगे? मैंने फौरन कहा, क्यों नहीं, मैं भी तुम्हारे साथ एलोरा के गारों में चलने को तैयार हूँ। जमशेद बोला, ऐसा करते हैं, सूरज गरूब होने के बाद चलेंगे।
آج مجھے دن میں کاروباری سلسلے میں ایک جگہ جانا ہے۔ چنانچہ سورج غروب ہونے کے بعد ایلورا کے تاریخی غار گھومنے پھرنے کا پروگرام بن گیا۔ دوپہر کو جمشید اپنے کاروباری سلسلے میں کسی سے ملنے چلا گیا۔ وہ سورج غروب ہونے سے 1 گھنٹہ پہلے واپس آ گیا اور کہنے لگا، بس ہم چائے پی کر چلیں گے۔ میں نہا دھو کر تیار ہو گیا۔ جمشید بھی منہ ہاتھ دھو کر آ گیا۔ ہم چائے منگوا کر پینے لگے۔ میں نے جمشید سے پوچھا، یہ ایلورا کے غار یہاں سے کتنی دور ہیں اور کس جنگل میں ہیں؟ جمشید بولا، یہ جنگل میں نہیں بلکہ سمندر میں ہیں۔ کیا مطلب؟ میں نے پوچھا۔ جمشید کہنے لگا، جن پہاڑیوں کے اندر یہ غار ہیں وہ پہاڑیاں ممبئی کے ساحل سے کچھ فاصلے پر سمندر میں واقع ہیں۔ وہاں تک دوسرے ملکوں کے سیاح بھی دور دور سے یہ عجیب و غریب غار دیکھنے آتے ہیں۔ یہ جان کر مجھے اطمینان ہو گیا کہ ہمیں کسی دور جنگل میں نہیں جانا پڑے گا۔ چائے پینے کے بعد جمشید نے عبدل سے کہا، جیپ باہر نکالو، ہمیں گیٹ وے آف انڈیا تک چھوڑ آؤ۔ گیٹ وے آف انڈیا ممبئی کے شمال جنوب میں ساحل سمندر پر ایک بارودی ہے جسے انگریزوں نے بنایا تھا۔ چونکہ انگریز ہندوستان میں سمندر کے راستے سے آئے تھے، اس لیے انہوں نے یادگار کے طور پر یہ بارودی تعمیر کرائی تھی۔ یہ انگریزی طرز تعمیر کا نمونہ ہے۔ چاروں طرف اس کے چوکور ستون ہیں، عقب میں سیڑھیاں سمندر میں اندر اترتی ہیں، جہاں ایک گھاٹ بنا ہوا ہے۔ اس گھاٹ پر سے لوگ کشتیوں اور بوٹ کے ذریعے سمندر کی سیر کو جاتے ہیں۔ ایلورا کے غاروں کو بھی اسی جگہ سے چلا جایا جاتا ہے۔ عبدل ہمیں گیٹ آف انڈیا اور بارودی ٹائپ کی تاریخی عمارت کے پاس لے گیا۔ ہم نے پیچھے گھاٹ پر آ کر ٹکٹ لیے اور ایلورا کے غاروں کی جانب چل پڑے۔ کشتی میں کچھ غیر ملکی سیاح اور مرد عورتیں بھی بیٹھی تھیں۔ کشتی سمندر میں چل پڑی۔ ایلورا کے غاروں والی پہاڑیاں ساحل سے زیادہ دور نہیں ہیں۔ ہم 10-15 منٹ میں وہاں پہنچ جائیں گے۔ ایلورا کے کئی تاریخی غار تھے جو پہاڑوں کے اندر ایک دوسرے سے ملے ہوئے تھے۔ ایک جگہ سے ہم نے ٹکٹ لیے اور وہاں غار میں داخل ہوئے۔ یہ غار واقعی بڑے پراسرار تھے۔ ان کی چھتیں بہت اونچی تھیں اور دیواروں کو کھود کر کہیں پتھروں میں مورتیاں تراشی گئی تھیں اور کہیں راجا کو دربار لگائے دکھایا گیا تھا۔ اگرچہ برہمنوں نے اپنے دور اقتدار میں بدھ مت کی بے شمار نشانیوں کو مٹا دیا تھا، مگر پھر بھی کچھ ان کے ہاتھوں سے بچ گئی تھیں۔ ان میں مہاتما بدھ کی پیدائش سے لے کر اس کے گیان حاصل کرنے تک کے خاص واقعات جو دیواروں پر تراشے گئے تھے ابھی تک صحیح حالت میں موجود تھے۔ کئی جگہوں پر گوتم بدھ کے بڑے بڑے بت بنے ہوئے تھے۔ پتھر کی وہ سلیں بھی محفوظ تھیں جن پر کسی بدھ مت زبان کی خاص تعلیمات کندہ کی ہوئی تھیں، لیکن زیادہ مورتیاں ہندو مت کی دیومالائی دیوی دیوتاؤں کی تھیں۔ دیواروں پر راجا کے دربار میں دیوداسیوں کو رقص کرتے ہوئے بھی دکھایا گیا تھا۔ ہم نے گھوم پھر کر 3-4 غار دیکھے، پھر ذرا سانس لینے کے لیے ایک جگہ بیٹھ گئے۔ اتنے میں ایک گائیڈ عورت جس نے گائیڈ کی وردی پہنی ہوئی تھی ہمارے پاس آئی، ہمیں نمستے کیا اور پھر بولی، سر آپ نے ابھی تک شاید متھرا والی کا غار نہیں دیکھا۔ سر اگر آپ نے متھرا والی کا غار نہیں دیکھا تو یقین کریں آپ نے کچھ نہیں دیکھا۔ اس غار کو دیکھنے دنیا بھر کے سیاح آتے ہیں اور غار سے تصویریں اتار کر لے جاتے ہیں۔ میں تھک گیا تھا۔ ویسے بھی مجھے ان بتوں اور مورتیوں والے غاروں سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ جتنا دیکھتا تھا بس دیکھ لیا، لیکن جمشید اس قسم کی تفریحات کا دل دادا تھا۔
وہ کہنے لگا، اچھا یہ مترا والی غار کہاں ہے؟ گائیڈ عورت نے کہا، سر انہی پہاڑیوں میں ہے، یہاں سے آگے تیسرا غار ہے، میرے ساتھ چلیں، میں آپ کو اس غار میں بنی ہوئی تصویروں کی تاریخ بتاتی جاؤں گی۔ میری فیس کی پرواہ نہ کریں، میں آپ سے کچھ نہیں لوں گی۔ جمشید بڑا کفایت شعار تھا، یہ سن کر وہ مفت میں مترا والی غار کی سیر کرے گا فوراً چلنے کو تیار ہو گیا۔ پتہ نہیں کیا بات تھی کہ میرا اس غار میں جانے کو دل نہیں مانتا تھا، مگر جمشید مجھے کھینچ کر اپنے ساتھ لے گیا۔ مترا والی غار دوسری غاروں کی نسبت بہت کشادہ نہیں تھی، بالکل تنگ گلی کی طرح تھا، چھت بھی زیادہ اونچی نہیں تھی، کہیں کہیں دھیمی دھیمی روشنی والی بجلی کے بلب جل رہے تھے، دیواروں پر ان کی مدھم روشنی عجیب و غریب ہندو دیوی دیوتاؤں کی ابھرتی ہوئی تصویریں لگی ہوئی تھیں۔ میرے دل پر ایک بوجھ سا پڑ گیا، میرا دل فوراً وہاں سے واپس چلے جانے کو چاہا، مگر جمشید کے شوق کو دیکھ کر میں خاموش ہو گیا۔ جمشید بڑے اشتیاق کے ساتھ دیوار پر کندھا مورتیوں اور تصویروں کو دیکھ رہا تھا۔ گائیڈ عورت ایک ایک مورتی اور تصویر کا تاریخی پس منظر بیان کر رہی تھی۔ غار کی فضا میں مجھے گھٹن سی محسوس ہو رہی تھی۔ میں بادل نخواستہ جمشید کے ساتھ چل رہا تھا۔ گائیڈ عورت ایک تصویر کے پاس جا کر رک گئی۔ اس تصویر میں ایک ڈانس کرنے والی داسی ایک سانپ کو اپنے جسم کے ساتھ لپیٹے رقص کے پوز میں دکھائی دی۔ دونوں جانب عجیب ڈراؤنی شکلوں والے لوگ زمین پر چونکڑیاں مار کر بیٹھے ہوئے تھے۔ گائیڈ عورت نے کہا، یہ متراولی ترنکی ہے، کہتے ہیں راجہ بکرماجیت کے دربار میں سانپ کا رقص کیا کرتی تھی۔ جب یہ رقص کرتی تھی تو زمین کے نیچے پاتال سے سانپ رقص دیکھنے آ جاتے تھے۔ اس تصویر میں آپ کو دونوں جانب ڈراؤنی شکلوں والے بت نظر آ رہے ہیں، یہ پاتال کے راکشس ہیں۔ راجہ بکرماجیت اور ان راکشسوں کی بڑی سیوا کرتا تھا اور اپنا تخت چھوڑ کر چلا جاتا تھا تاکہ پاتال کے راکشس اکیلے بیٹھ کر کالی نرنٹ کا رقص دیکھیں۔ اس تصویر میں وہ سامنے ایک تخت خالی ہے، یہ راجہ کا تخت ہے۔ راکشسوں کے آنے کے بعد تخت کو خالی چھوڑ دیا گیا۔ جمشید نے پوچھا، یہ عورت جس کا نام متراولی بتایا ہے، سانپ جسم کے گرد لپیٹ کر کیوں رقص کر رہی ہے؟ کیا یہ کوئی خاص ڈانس ہے؟ گائیڈ عورت نے کہا، متراولی نکی کے دربار میں پرانی کتابوں میں لکھا ہے کہ آگ کے دیوتا سے بیاہی ہوئی تھی، مگر وہ راکشسوں سے بہت ڈرتی تھی اور اس کو اپنا رقص دکھانا ضرور اس کے پاس پاتال میں جایا کرتی تھی۔ اس کی خبر ناگ دیوتا کو ہو گئی، جس نے متراولی کو ڈس کر ہلاک کر دیا اور اس کی لاش پاتال کے ایک گہرے غار میں پھینک دی۔ پاتال کے راکشسوں کو جب پتہ چلا کہ ناگ دیوتا نے حسد میں آ کر ان کی پسندیدہ متراولی کو ہلاک کر دیا ہے تو وہ اس غار میں پہنچ گئے جہاں متراولی کی لاش پڑی ہے، اور پھر ناگ دیوتا نے اس کو اپنے جادو سے دوبارہ زندہ کیا۔ اس کے بعد متراولی صرف اس وقت تک ڈانس کرتی جب راکشسوں نے آنا ہوتا تھا۔ جمشید نے پوچھا، یہ سانپ جو اس عورت نے اپنے جسم پر لپٹا ہوا ہے، کیا یہ ناگ دیوتا ہے؟ گائیڈ عورت نے کہا، نہیں، یہ ناگ دیوتا نہیں بلکہ ناگ دیوتا کی طرف سے متراولی کی نگرانی کرنے والا سانپ ہے۔ ناگ دیوتا پاتال کے راکشسوں کا مقابلہ تو نہیں کر سکتا تھا، لیکن وہ یہ بھی نہیں چاہتا تھا کہ ان کی پتنی متراولی کو راکشس اپنے ساتھ پاتال میں لے جائیں۔ چنانچہ اس نے خفیہ طور پر ایک زہریلا سانپ متراولی کے جسم کے گرد لپیٹ دیا اور متراولی کو خبردار کر دیا کہ اگر کبھی اس نے راکشس کے ساتھ پاتال میں جانے کا ارادہ کیا یا کسی راکشس نے کوئی بات کی تو یہ سانپ اسی وقت
ڈس لے گا اور یہ اتنا زہریلا ہے اس کے ڈستے ہی متھراولی کے جسم کو آگ لگ جائے گی اور وہ جل کر راکھ ہو جائے گی۔ اس وجہ سے متھراولی مجبور تھی کہ سانپ کو ہر وقت اپنے جسم کے ساتھ لگائے رکھے، کیونکہ سانپ نے اسے کہہ دیا تھا کہ میں ہر وقت تمہارے جسم سے لپٹا رہوں گا، ایک لمحے کے لیے بھی تم سے الگ نہیں ہوں گا۔ مزید معلومات کے بعد پھر اس گائیڈ عورت نے ہاتھ جوڑتے ہوئے آگے سر جھکا لیا اور سنسکرت کا کوئی اشلوک پڑھا۔ جمشید کو تو حیران ہونا ہی تھا، میں خود حیران ہو کر اس عورت کو دیکھنے لگا کہ یہ کیا کر رہی ہے، لیکن میں نے اس کے عجیب سے جملے پر غور نہ کیا اور جمشید کا بازو پکڑ کر واپس چل پڑا۔ جمشید میرے ساتھ چل پڑا، کہنے لگا، اس عورت نے تمہیں یہ کیا کہہ دیا؟ مہاراج مجھے معاف کر دیں، میں نے آپ کو نہیں پہچانا۔ میں خود اس کے اس طرح کہنے پر بے حد حیران تھا۔ میں نے کہا، ارے یہ سب ان لوگوں کی ڈرامہ بازی ہوتی ہے، اس طرح کی باتیں نہ کریں تو کون ان کی باتوں پر اعتبار کرے، اور یہ ان سیاحوں سے پیسے کس طرح بٹوریں گے؟ جمشید بولا، لیکن اس نے تو ہم سے کچھ نہیں مانگا، یہ اس کا ایک ڈھونگ تھا۔ جمشید کو تو میں نے باتوں میں ٹال دیا تھا، لیکن میں دل میں سوچنے لگا تھا کہ اس عورت کو کہیں پتہ تو نہیں چل گیا کہ میرا تعلق بدروحوں اور اسیبوں کی دنیا سے یا کسی صورت میں ہے۔ یہ ہندو گائیڈ عورت ہندوؤں کی دیومالا کے ماحول میں رہنے والی عورت تھی۔ ہو سکتا ہے اس ماحول میں رہتے رہتے اس میں اتنا شعور پیدا ہو گیا ہو اور وہ ایسے لوگوں کو پہچان لیتی ہو۔ پھر ہم ایلورا کے غاروں سے باہر نکل آئے۔ ہم بوٹ میں بیٹھ کر گیٹ آف دی انڈیا آ گئے۔ یہاں سے ہم نے ایک ٹیکسی پکڑی اور فلیٹ پر آ گئے۔ اس وقت رات کا پچھلا پہر شروع ہو چکا تھا۔ جمشید کا آٹو ورکشاپ اور گیراج رات کے 10-11 بجے تک کھلا رہتا تھا۔ کھانا کھانے کے بعد 10 بجے تک ورکشاپ میں ہی جمشید کے پاس بیٹھا رہا، ادھر ادھر کی باتیں کرتا رہا۔ پھر مجھ پر غنودگی طاری ہونے لگی۔ میں نے جمشید سے کہا، میں تو بس سونے جا رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، تم چلو، کچھ دیر تک میں بھی آتا ہوں۔ ابھی میں بیداری اور نیند کی درمیانی حالت میں تھا کہ اچانک مجھے روہنی کے جسم سے آنے والی خوشبو کا احساس ہوا۔ اس کے ساتھ ہی ٹیبل لیمپ اپنے آپ روشن ہو گیا۔ میں نے جلدی سے آنکھیں کھول دیں۔ میرے سامنے روہنی کھڑی تھی۔ میں اٹھ کر بیٹھ گیا اور روہنی سے کہا، سلطانہ، اچھا ہوا کہ تم آ گئیں، اس وقت مجھے تمہاری ضرورت تھی۔ روہنی کے چہرے پر ایک پراسرار سا تبسم تھا۔ وہ میرے سامنے صوفے پر بیٹھ گئی۔ وہ مجھے ٹکٹکی باندھے دیکھنے لگی۔ آج میرے ساتھ ایک عجیب واقعہ ہوا۔ روہنی کے چہرے کا تبسم غائب ہو گیا۔ اس نے سنجیدہ آواز میں کہا، نوشیروان، مجھے معلوم ہے تمہارے ساتھ کیا ہوا ہے۔ تمہیں ایلورا کے غاروں میں نہیں جانا چاہیے تھا۔ خدا کا شکر ہے کہ تم وہاں سے صحیح سلامت واپس آ گئے ہو۔ میں نے کہا، سلطانہ، میں وہاں نہیں جانا چاہتا تھا، جمشید مجھے زبردستی لے گیا تھا۔ جمشید تمہیں زبردستی موت کے منہ میں لے جائے گا تو کیا تم چلے جاؤ گے؟ میں نے کہا، اچھا مجھے معاف کر دو سلطانہ، مجھ سے غلطی ہو گئی، وعدہ کرتا ہوں آئندہ ایسی غلطی نہیں ہوگی۔ اب میں اس کمرے سے باہر ایک قدم بھی نہیں رکھوں گا۔ روہنی خاموش ہو گئی، پھر کہنے لگی، مجھے تو جیسے ہی پتہ چلا کہ تم ایلورا کے غاروں میں گئے ہو، میں اسی وقت واپس روانہ ہو پڑی تھی۔ مجھے ممبئی کی فضا میں داخل ہونے کے بعد معلوم ہوا کہ تم خیریت سے اس منحوس جگہ سے واپس فلیٹ پر پہنچ گئے ہو۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے بابا، معاف کر دو، اب آئندہ یہ غلطی نہیں ہوگی۔ پھر اس نے میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا، بڑے درد کے ساتھ کہا، فیروز، میں جانتی ہوں تم حقیقت میں نوشیروان نہیں ہو، مگر تمہارا نقش ہو بہو نوشیروان کا ہے۔ مجھے تمہاری آواز میں، تمہاری آنکھوں اور تمہارے بات کرنے کے انداز میں
नौशेरवान ही नौशेरवान नज़र आता है। नौशेरवान मेरा महबूब भी था और मेरा खाविंद भी था। इसने मुझे इतना प्यार दिया था कि मैं इसके प्यार को मरने के बाद भी नहीं भुला सकी हूँ। मैं तुम में अपने नौशेरवान को ही देख रही हूँ और नहीं चाहती कि तुम्हें कोई नुकसान पहुँचे। नौशेरवान की आवाज़ इतनी उदास हो गई थी, इसको तसल्ली देना मेरा अब फ़र्ज़ बन गया था। रोहिणी के चेहरे पर तबस्सुम नमूदार हो गया। कहने लगी, ठीक है, मुझे तुम पर एतबार आ गया है। मैं नहीं चाहती कि तुम इस कमरे में बंद होकर रह जाओ। बेशक बाहर निकल कर चलो फिरो, लेकिन किसी ख़तरे वाली जगह पर मत जाओ। ख्वाह कोई जंगल या कोई गार क्यों ना हो, कोई पुरानी हवेली, कोई उजाड़ वीरान खंडर हो या कोई वीरान तारीख़ी किला। मुंबई में बेशुमार तफरीही जगह हैं, पार्क हैं, रेस्टोरेंट हैं। तुम जमशेद के साथ वहाँ जाकर अपना दिल बहला सकते हो। रोहिणी बोली, मुझे काफ़ी हद तक इनकी साजिशों का पता लग चुका है। मैं 1-2 दिन में तुम्हारे पास तुम्हें ज़्यादा मोहतात रहने की हिदायत करने वाली थी। ये तो अचानक आना पड़ गया कि तुम्हें मना करूं कि आइंदा एलोरा के गारों की साइड या इस तरह की जगहों पर मत जाना। रोहिणी बोली, जब तक मैं तुम्हारे साथ हूँ कुछ नहीं होगा। तुम्हें रघु और नतालिया की बदरूह से नहीं डरना चाहिए। रोहिणी उठ खड़ी हुई, कहने लगी, अब तुम आराम से सो जाओ, मैं फिर आऊँगी। मैं लेट गया, मुझे बिल्कुल नींद नहीं आ रही थी। इसने कहा, तो फिर चलो किसी जगह चलकर थोड़ी सी सैर करते हैं, मेरी भी तफरीह हो जाएगी। मैंने कहा, कहाँ जाएंगे? रोहिणी ने कहा, किसी बाग में समंदर के किनारे चलते हैं। मुंबई में बड़े बाग हैं। फिर हम दोनों समंदर किनारे चले गए, जहाँ ऊंची बिल्डिंगों की रोशनियाँ पड़ने से बहुत ही खूबसूरत नज़ारा नज़र आता है। फिर मुझे जमशेद का ख्याल आ गया कि वो तो अभी नीचे गैराज में ही है। मैंने रोहिणी से कहा कि वो गैराज से फारिग होकर ऊपर जाएगा और मैं समंदर की सैर के लिए जा रहा हूँ। वो कहने लगी, वो क्या सोचेगा कि तुम रात के 11 बजे समंदर पर सैर के लिए जा रहे हो। इसको कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, हम यहीं से इस खिड़की से बाहर निकल जाते हैं। ये ठीक है, हमें उसके आगे से गुज़र कर नहीं जाना पड़ेगा। मैंने कहा, ये ठीक है, मैं बत्ती बुझा देता हूँ। कुंडी अंदर से लगी हुई है, वो यही समझेगा कि मैं सो गया हूँ। रोहिणी ने कहा, मेरा हाथ पकड़ लो। मैंने इसका हाथ पकड़ लिया और हाथ पकड़ते ही रोहिणी के साथ गायब हो गया। हम समंदर की तरफ परवास करने लगे। मैंने कहा, रोहिणी, मुझे समंदर देखकर अपने वतन पाकिस्तान का समंदर और कराची की रोशनियों वाला शहर याद आ गया है। रोहिणी कहने लगी, पाकिस्तान भी बड़ा खूबसूरत मुल्क है। वहाँ के लोग बड़े बहादुर और गैरतमंद लोग हैं। ये मुल्क इस्लाम के नाम पर बना था और इंशाअल्लाह इस्लाम के साथ ही ता क़यामत सलामत रहेगा। तुमने ठीक कहा है, कराची शहर भी बड़ा खूबसूरत शहर है और क्लिफ्टन पर तो इसकी रौनकें देखने वाली होती हैं। हम इस किस्म की छोटी छोटी मासूम बातें कर रहे थे, ऐसी बातें जिनका बदरूहों और आसेब की दुनिया से कोई ताल्लुक़ नहीं था। फिर रोहिणी ने मुझे बताया, इस दफ़ा नतालिया का आसेब अपनी ग़ुलाम बदरूहों की मदद से तुम्हें अपने कब्ज़े में करने के लिए जो साजिश कर रहा है, वो इतनी खुफिया रखी जा रही है कि मैं कोशिश के बावजूद इसका सुराग लगाने में नाकाम हूँ। मैंने कहा, तो तुम एक रूह हो, तुम तो इनके दरमियान गायब होकर भी जा सकती हो। रोहिणी कहने लगी, यही तो मेरे लिए सबसे बड़ी मुश्किल है कि मैं एक ऐसी रूह हूँ जिस पर नतालिया का आसेब करीब देखकर हमला कर सकता है। मैंने कहा, मगर सुल्ताना,
تم تو کہتی تھی کہ کوئی بدروح اور آسیب تمہارے قریب نہیں آ سکتا۔ پھر روہنی کہنے لگی، میں نے تمہیں صحیح کہا تھا، کوئی بدروح اور آسیب ایک اچھی روح کے قریب آتے ہی ڈرتی ہے، لیکن مجھے ان بدروحوں کا خاتمہ کرنا ہے، جس کے لیے مجھے ان پر وار کرنے کے لیے ان کے قریب جانا ہوگا۔ جب میں ان کے قریب جا کر ان پر وار کروں گی تو جواب میں وہ بھی مجھے نقصان پہنچانا چاہیں گی۔ پھر اس کا کیا علاج ہے؟ روہنی نے ایک لمحے کے توقف کیا اور پھر بولی، ایک طریقہ ہو سکتا ہے، وہ کہ میں شیش ناگ کے مہرے والی انگوٹھی اپنی انگلی میں پہن لوں۔ اگر یہ انگوٹھی میرے پاس ہوئی تو بدروح مجھ پر قریب سے بھی حملہ نہیں کر سکے گی۔ میں نے کہا، اگر ایسا ہو سکتا ہے تو پھر تم یہ انگوٹھی پہن لو، اور میں نے شیش ناگ کے مہرے والی انگوٹھی انگلی سے نکال کر اسے دے دی۔ اس نے فوراً اپنی انگلی میں پہن لی۔ نوشیروان، تم نے انگوٹھی مجھے دے دی ہے، اب تمہاری دفاعی طاقت عادی ہو گئی ہے۔ اس نے کہا، میں اس تعویذ پر جس پر اللہ کا نام لکھا ہوا ہے ایک خفیہ دعا پڑھ کر پھونک مار دیتی ہوں، اس کی طاقت میں زبردست اضافہ ہو جائے گا۔ مجھے روہنی کی یہ بات پسند نہ آئی۔ میں نے کہا، نہیں نہیں سلطانہ، میرے لیے اللہ کا نام ہی کافی ہے، یہی میری زندگی کی حفاظت کرے گا، اور میں پھر اسے کوئی تعویذ نہیں سمجھتا ہوں کہ میرے بازو پر اللہ کا نام لکھا ہوا ہے اور وہی میرا حافظ و مددگار بھی ہے۔ روہنی نے کہا، میرا خیال ہے کہ مجھے تعویذ پر یا دعا پڑھ کر پھونک مار دینی چاہیے، اس سے تم قطعی طور پر محفوظ ہو جاؤ گے۔ میں نے کہا، اگر تم یہ بات ضروری سمجھتی ہو تو ٹھیک ہے، پھر مجھے اعتراض نہیں، اور میں نے اپنے دائیں بازو سے تعویذ اتار کر روہنی کو دے دیا۔ شیش ناگن کے مہرے والی انگوٹھی میں نے پہلے ہی اسے دے چکا تھا، اب تعویذ بھی اسے دے دیا تھا اور خود نہتہ ہو کر رہ گیا تھا، لیکن مجھے ذرا سے بھی فکر نہیں تھی۔ میری محافظ اور غیر خیرخواہ روہنی میرے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی، مجھے کوئی فکر نہیں ہونی چاہیے تھی۔ روہنی نے تعویذ مجھ سے لے لیا۔ جیسے ہی روہنی نے تعویذ اپنے ہاتھ میں لیا، تعویذ بجلی کی چمک کے ساتھ غائب ہو گیا۔ میں حیران ہو کر روہنی سے پوچھا، سلطانہ، تعویذ غائب کیوں ہو گیا؟ میرے دیکھتے ہی دیکھتے روہنی کی شکل تبدیل ہو گئی، وہ چیخ مار کر کھڑی ہو گئی۔ یہ دیکھ کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں کہ میرے سامنے روہنی کی بجائے نتالیہ کھڑی تھی۔ اس نے ڈرونی آواز میں کہا، تعویذ اس لیے غائب ہو گیا کہ میں تمہاری سلطانہ نہیں ہوں بلکہ نتالیہ ہوں۔ میں نے تمہیں کہا تھا نا فیروز، تم مجھ سے زندہ بچ کر کہیں نہیں جا سکو گے، تم جہاں بھی جاؤ گے میں تمہیں ڈھونڈ نکالوں گی اور تمہیں اٹھا کر لے جاؤں گی۔ تم مجھ سے بچنے کے لیے اپنے ارد گرد جیسی مرضی دیواریں کھڑی کر لو، تم مجھ سے نہیں بچ سکو گے۔ میں اتنا خوفزدہ نہیں تھا جتنا مایوس اور اپنے آپ کو شکست خوردہ محسوس کر رہا تھا۔ یہ منحوس آسیب اس کا بھیس بدل کر حملہ آور ہوا تھا۔ تعویذ بھی غائب ہونا ہی تھا، کیونکہ پاک تعویذ کسی بھی نجس بدروح کے پاس نہیں رہ سکتا تھا۔ مگر جو ہونا تھا ہو گیا۔ میرے سارے ہتھیار جن سے میں اپنا دفاع کر سکتا تھا میرے دشمن نے مجھ سے چھین لیے تھے۔ میں نے نتالیہ سے کہا، نتالیہ، تم آخر مجھ سے چاہتی کیا ہو؟ اس نے کہا، وہی جو ایک پتنی اپنے پتی سے چاہتی ہے، میری تم سے شادی ہوئی تھی۔ میں چاہتی ہوں کہ ساری عمر تم میرے ساتھ رہو، میرے سوا کسی کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھو۔ میں نے کہا، مگر یہ شادی جھوٹی تھی، یہ میری رضامندی کے بغیر ہوئی تھی۔ نتالیہ کی آواز ایک دم مردانہ بن گئی۔ اس نے غصے بھرے لہجے میں کہا، تم کون ہوتے ہو اپنی مرضی جتانے والے؟
वहाँ मैंने अपनी मर्जी से तुमसे शादी की थी। मुझे तुम्हारी रजामंदी की परवाह नहीं है। जब कोई आसेब किसी औरत या मर्द को पसंद कर लेता है तो फिर वो उसे हमेशा के लिए अपने पास ले आता है। उसे इस चीज़ की परवाह नहीं होती कि वो जिसे पसंद कर रहा है वो भी इसे पसंद करता है या नहीं। मैं भी गुस्से में आ गया। ये बात है तो फिर मैं भी अपनी मर्जी करूँगा, मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊँगा। नतालिया की आवाज़ औरत की आवाज़ में बदल गई। इसने एक हल्का सा कहका लगाया और बोली, फिरोज़, तुमने मेरी ताकत को अभी तक नहीं देखा। तुमने मेरा सिर्फ दुल्हन वाला रूप देखा है। तुमने मुझे आसेब की शक्ल में नहीं देखा, लेकिन मैं अपना आसेबी रूप दिखाऊंगी भी नहीं कि तुम एक बेबस इंसान हो और मैं अपने औरत के रूप में ही तुम्हें उठाकर ले जा सकती हूँ। मैंने एक बार फिर गजीली आवाज में कहा, मैं तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाऊंगा। और इसके साथ ही मैं वहां से दौड़ पड़ा। मुझे अपने पीछे नतालिया के कहके सुनाई दिए। रात का वक्त था, वहाँ पर कोई नहीं था। ये बाग, जैसा कि मैं बयान कर चुका हूँ, कि पहाड़ी के ऊपर था, समंदर के नज़दीक जहाँ पर मैं गया था। दरख्तों के नीचे झाड़ियों को तेज़ी से फलांगता हुआ भाग रहा था। मेरा ख्याल था कि मैं नतालिया के आसेब से दूर निकल आया हूँ, लेकिन ये मेरा महज ख्याल था। दौड़ते दौड़ते अचानक मेरे पाँव भारी होना शुरू हो गए। फिर मेरी टांगें बोझल होना शुरू हो गईं। मेरी रफ्तार अपने आप आहिस्ता हो गई। अब मैं दौड़ रहा था जैसे फिल्मों में किसी को स्लो मोशन दौड़ते हुए दिखाया जाता है। अचानक नतालिया मेरे बाएं जानिब नमूदार हुई। वो ना दौड़ रही थी, ना चल रही थी, बस ज़मीन से बुलंद होकर हवा में तैर रही थी। इस हालत में तुम कहाँ तक दौड़ोगे? आखिर कहाँ तक जाओगे तुम? और नतालिया ने मुझे बाजू से पकड़ लिया। जैसे ही इसने मुझे बाजू से पकड़ा, मेरा जिस्म सुन्न हो गया और मैं बेहोश हो गया। होश आने पर मैंने देखा कि मैं एक कमरे में लेटा हुआ हूँ, जिसकी दीवारें पत्थर की हैं और सामने एक इंसानी खोपड़ी लटक रही थी। कमरे का ना तो कोई दरवाज़ा था और ना ही कोई खिड़की थी जहाँ से कोई अंदर आता या बाहर जाता दिखाई दे। मैं पलंग पर उठकर बैठ गया। कमरे का एक बार फिर जायजा लिया। बड़ा पुरसरार माहौल था। खामोशी इतनी थी कि मुझे अपनी सांस तक की आवाज़ सुनाई दे रही थी। मैं यही सोच रहा था कि जिस मुसीबत से मैं बचता फिरता था, वही मुसीबत मुझ पर मुसल्लत हो गई है। अब खुदा ही जिस वक्त चाहेगा मुझे यहाँ से मुसीबत से निकालेगा। दुनिया की कोई ताकत शायद ऐसा ना कर सके। काश मुझे इल्म हो जाता कि रोहनी नहीं, नतालिया है और रोहनी का भेस बदल कर मुझे अपने काबू में करने आई है। मुझे असली में रोहनी यानी सुल्ताना का ख्याल आने लगा। खुदा जाने वो कहाँ होगी, और जब जमशेद वापस फ्लैट में आएगा तो मुझे वहाँ ना पाकर क्या सोचेगा कि मैं कहाँ चला गया हूँ। इतने में सामने वाली दीवार पर रोशनी हुई और मैंने नतालिया को दीवार में से निकलकर अपनी तरफ आते देखा। वो पलंग पर मेरे पास आकर बैठ गई और मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा रही थी। मुझे इसकी मुस्कुराहट किसी चुड़ैल की मुस्कुराहट जैसी लग रही थी। लेकिन याद रखो, मैंने नफरत भरे लहजे में कहा, नतालिया, तुमने मुझे कैद तो कर लिया है, लेकिन याद रखो, मैं यहाँ से एक ना एक दिन चला जाऊंगा, मैं फरार हो जाऊंगा। इसने मुस्कुराते हुए कहा, पहली बात तो ये कि तुम यहाँ से भाग जाने का ख्याल दिल से निकाल दो, और तुम कुछ भी कर लो, मेरी कैद से आज़ाद ना हो सकोगे। तुम्हारी रोहनी भी अगर चाहे तो तुम्हारी मदद को नहीं पहुंच सकती। और वो एक नेक आत्मा बन गई है, और अच्छी रूहें रूहें नेक आत्माएं बदरूहें
आसेबों की दुनिया में कभी दाखिल नहीं होती और चाहें भी तो ऐसा नहीं कर सकती। मैंने कहा, रोहनी ना सही, लेकिन मेरा खुदा मेरे साथ है, वो ज़रूर मुझे इस अजाब से निकाल देगा। नतालिया कहने लगी, मुझे नहीं उम्मीद कि अब तुम्हारा खुदा भी तुम्हारी कोई मदद करेगा, क्योंकि तुम्हारे पाप, तुम्हारे गुनाह तुम्हारे साथ लगे हुए हैं और तुम एक कमज़ोर और गुनाहगार इंसान हो सकता है कि तुम्हें तुम्हारे गुनाह की सज़ा मिल रही हो। मैंने कहा, खुदा मेरे गुनाह ज़रूर माफ़ करेगा, मैंने तुम्हारे साथ कोई बुराई नहीं की, कोई गुनाह नहीं किया। नतालिया की मुस्कुराहट एकदम गायब हो गई। इसने तल्ख लहजे में कहा, क्या तुमने रोहनी के साथ मिलकर मेरी खोपड़ी को ज़मीन के अंदर से निकाल कर इसे टुकड़े टुकड़े करके मुझे कत्ल करने की कोशिश नहीं की? इस वक्त तुम मुझसे बच गए थे, इसलिए तुम्हारे हाथ में शीशनाग के मोहरे वाली अंगूठी थी। यही वजह थी कि मैं तुम्हें दोबारा पकड़ न सकी। लेकिन अब तुम मेरे रहमो करम पर हो कि तुम्हारी खुशकिस्मती है कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ। अगर तुम्हें पसंद ना करती तो इस वक्त तक तुम्हारा खून पी चुकी होती। नतालिया की आवाज़ गज़बनाक होकर मर्दाना आवाज़ में बदल गई थी। वो कह रही थी, याद रखो, अगर यहाँ से भागने का ख्याल दिल में आए तो मेरी मोहब्बत नफ़रत में बदल जाएगी, बिल्कुल इस तरह जिस तरह मेरी आवाज़ बदल कर आसेब की आवाज़ बन जाती है। मैं गहरी सोचों में गर्क हो गया। मैंने फैसला कर लिया कि नतालिया के साथ मुझे मोहब्बत प्यार से ही रहना चाहिए, ताकि मैं मोहब्बत प्यार से ही ये सुराग लगा सकूं कि यहाँ से फ़रार होने की क्या सबील हो सकती है। पहले भी मैं इसी हिकमत अमली पर अमल किया था और इंडिया से हनीमून मनाने के लिए पाकिस्तान के शहर रावलपिंडी गया था और फिर वहाँ से फ़रार हो गया था। अब भी मुझे इसी हिकमत अमली से काम लेना चाहिए। मैंने सर झुका लिया, जैसे मैंने हथियार डाल दिए हों। मैं सर उठाकर नतालिया की तरफ देखा। नतालिया, आखिर मैं एक ज़िंदा इंसान हूँ। किसी ऐसी औरत के साथ ज़िंदगी कैसे बसर कर सकता हूँ जिसके साथ मुझे मोहब्बत ना हो? मेरा तीर ठीक निशाने पर जाकर लगा था। नतालिया मुस्कुराने लगी। उसकी आवाज़ भी औरत की आवाज़ से बदल गई। इसने कहा, फिरोज़, तुम मुझसे मोहब्बत क्यों नहीं करते? क्या मैं खूबसूरत नहीं हूँ, या मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करती? और फिर ये भी तो सोचो कि मैं हमेशा जवान रहूँगी, मुझे ना बुढ़ापा आएगा और ना ही मौत आएगी। और तुम्हें और क्या चाहिए? मैंने कहा, लेकिन मैं तो बूढ़ा हो जाऊँगा और एक दिन मुझे मौत भी आ जाएगी, फिर तुम क्या करोगी? नतालिया ने कहा, मैं तुम्हें बूढ़ा नहीं होने दूंगी और तुम्हें मौत से भी बचा लूंगी।